السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، کیسے ہیں آپ سب؟ خیریت سے؟ تو جی ناظرین، الحمدللہ عز و جل آج بہت خوش ہوں اور آئی ایم سو ہیپی کہہ سکتے ہیں، کیونکہ آج جو ہے نا اللہ کی رحمت پڑتی ہے. کہاں پر کس چیز کی رحمت؟ اللہ کی رحمت، اللہ کی رحمت برسی ہے بارش کی صورت میں. تو الحمدللہ بہت مزہ آیا. کچھ مناظر میں نے ریکارڈ کیے تو میں نے چاہا کہ اپنے فرینڈ کو بھی دکھاؤں کہ میں خوش ہوں. تو چلیے مناظر دیکھیے. مناظر آپ امید ہے خوش ہوں گے. مناظر ہے، کراچی میں بارش ہے، کافی گرمی کے بعد کراچی میں بارش پڑی ہے. اور کراچی میں بارش پڑی ہے، جی ہاں کراچی میں. اور کافی گرمی تھی کچھ دن، تو بارش آج بھی انہوں نے گرمی کا بولا ہوا تھا، لیکن اللہ تعالیٰ جیسا چاہے کر سکتا ہے، برس گئی اللہ تعالیٰ کی. اور میں بھی بڑا خوش ہوں. امید ہے آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہوگی. اچھی لگی ہے نا؟ اگر اچھی لگی ہے تو اس کو لائک کریں، دوستوں کے ساتھ شیئر کریں. ملتے ہیں انشاءاللہ عز و جل نیکسٹ ویڈیو میں. اپنا خیال رکھیے گا، مجھے دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.